نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد محترم معزز سامعین و ناظرین مفتی سعید الرحمن سعدی آپ کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں معزز سامعین آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ العزیز خواب کے اندر ریچھ دیکھنے کی تعبیریں بیان کریں گے ریچھ ایک جنگلی جانور ہے اگر کوئی آدمی خواب میں اس کو اپنے اوپر حملہ کرتے دیکھے یا اس کو مارتے ہوئے دیکھے اس پر سوار اپنے آپ کو اس کا شکار کرتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے خود اپنے آپ کو ریچھ بنا ہوا دیکھے تو اس کے کیا تعبیریں ہو سکتی ہیں خواب کے اندر ریچھ کو دیکھنا اس کی تعبیر فتنہ پرداز فتنہ پرور آدمی فتنہ اٹھانے والے آدمی سے اس کی تعبیر دی جاتی ہے یعنی گویا خواب میں ریچھ دیکھنے والا یا تو خود فتنہ گر آدمی ہے فتنے پیدا کرتا رہتا ہے اور فتنے اٹھاتے کھڑے کرتا رہتا ہے یا اس کا تعلق اور واسطہ کسی ایسے آدمی سے پڑے گا جو فتنہ پرداز ہوگا فتنہ پرور آدمی ہوگا فتنہ اٹھانے والا ابھارنے والا ہوگا اسی طرح خواب کے اندر ریچھ کو دیکھنا اس کی تعبیر مکار دھوکہ دہی کرنے والے فریب دینے والے ساشے آدمی سے بھی کی جا سکتی ہے اسی طرح خواب کے اندر ریچھ کو دیکھنا اس کی ایک تعبیر ایسی عورت اور خاتون سے دی جا سکتی ہے کہ جو بہت بد شکل ہو اور بھاری جسم والی ہو یعنی اس کی شادی یا اس کا رشتہ ایسی جگہ ہوگا جو اس قسم کی ہوگی یا اس کی بیوی ایسی ہے یا اس کا واسطہ ایسی اس قسم کی عورت سے پڑے گا اسی طرح خواب کے اندر ریچھ کو دیکھنا اس کی ایک تعبیر قید ہونے سے جیل خانے میں جانے سے بھی دی جا سکتی ہے اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کا دشمن ایسا ہے جو بے وقوف ہے اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ اس کو کسی ہجڑے سے واسطہ پڑے گا شی میل سے مخنث سے اس کا واسطہ پڑے گا اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ پر سوار ہوتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے اور وہ کسی ولایت حکومت ریاست سرداری عہدے کا اہل ہو یا کسی سرکاری جاب اور عہدے کے لیے اپلائی کرتا ہو تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو گھٹیا نوکری ملے گی گھٹیا پیشے کے اندر اس کو جاب اور نوکری ملے گی اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ پر اپنے آپ کو سوار دیکھے اور کوئی عام آدمی دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کو غم رنج اور ملال پیش آئے گا اور اس کے بعد اسے نجات بھی ملے گی اسی طرح خواب کے اندر ریچھ کو دیکھنا اس کی تعبیر زانیہ عورت سے واسطہ پڑنے سے زانیہ عورت کے سامنے آنے سے بھی دی جا سکتی ہے اسی طرح خواب کے اندر ریچھ کو دیکھنا سفر کرنے کی علامت و نشانی بھی ہے اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ پر اپنے آپ کو سوار دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا زناکاری بدکاری میں مبتلا ہو سکتا ہے اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ کو مارتے ہوئے قتل کرتے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے دشمن پر فتح پائے گا اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ کا گوشت کھاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو کوئی ڈر خوف اور خطرہ پیش آئے گا اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریچھ کی مادہ کا دودھ پیتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو سخت قسم کا نقصان پیش آئے گا سخت قسم کی پریشانی لاحق ہوگی تنگ دستی اور مالی بدحالی کا شکار ہو سکتا ہے